السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم عظيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. افہم سٹیج باندھے موجود دے تمام و سیاسی جماعتوں، زعماء کرام، علماء کرام، ہمجولو، ملگرو و عزیزان، ز د جمعیت علماء اسلام خیبر پختونخوا اور بلند پایا شخصیت اور رہنما کو زندہ جاوید بنانے کی کوشش کی ہے. جب ہمارے اکابر دنیا سے چلے جاتے ہیں تو ظاہر ہے ایک تحریک کا نام ہوتا ہے. صاحب ہمارے اسی طریقے سے اکابرین میں سے تھے، جماعتی تعلق کے علاوہ، نظریاتی تعلق کے علاوہ ذاتی طور پر بھی وہ جیسے میرے خاندان کے بڑے ہوں، براہ راست ان کی شفقت آباد رکھے. میرے محترم دوستو، ایسی شخصیات کا تعلق ظاہر ہے کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ وہ اپنی ذات تک محدود نہیں ہوتی، وہ ایک تحریک ہوتی ہے اور آج اس کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے صرف ان کے اپنے نظریاتی احباب ہی موجود نہیں ہیں، بلکہ اس صوبے کے تمام سیاسی اکابرین یہاں اسٹیج پر موجود ہیں. یہ حضرت شیخ رحمہ اللہ کی ہر دل عزیزی کی علامت ہے کہ آج اپنا اور اپنے سیاسی احباب، مختلف جماعتوں کے نمائندگان یہاں ان کی زندگی کی خدمات کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. یہ ان کی اجتماعیت اور ہر دل عزیزی کی ایک دلیل ہے کہ وہ ایک ہم جہت انسان تھے. علمی اعتبار سے بھی انہوں نے مدارس کو آباد کیا، تعلیمی درسگاہوں کو انہوں نے آباد کیا. رمضان المبارک میں ان کا مستقل وظیفہ تھا کہ وہ ختم قرآن کا درس دیا کرتے تھے، پوری قرآن کریم رمضان شریف میں طلباء کو پڑھاتے تھے، سارا سال حدیث کی کتابیں پڑھاتے تھے. جمعیت علماء اسلام سے وابستگی پہ وہ سیاسی محاذ پر کام کرتے تھے، تو ایک جامع شخصیت تھے. آج ہم میں موجود نہیں ہیں، لیکن ان کا مشن ہمارے سامنے ہے، ان کا نظریہ ہمارے سامنے ہے، ان کی تحریک ہمارے سامنے ہے، ان کی تاریخ ہمارے سامنے ہے، اور وہ ایک قدر مشترک، ایک متاع مشترک اس وقت ہمارے پاس موجود ہے. انشاءاللہ ہم نے اس کی حفاظت کرنی ہے، اور جب ہم دنیا سے جائیں تو اپنے ان بزرگوں کے سامنے سرخرو ہو کر وہاں ان سے ملاقات کریں. میرے محترم دوستو،
جب ہمارے اکابر کا تذکرہ ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ ان کی نظر ملکی حالات پر بھی ہوتی تھی اور بین الاقوامی حالات پر بھی ہوتی تھی۔ پاکستان کو ایک نظریہ دیا گیا اور پاکستان کی پہلی دستور ساز اسمبلی نے قرارداد مقاصد پاس کی جس میں اس بات کا تعین کیا گیا کہ حاکمیت اللہ رب العالمین کی ہوگی، انفرادی اور اجتماعی زندگی قرآن و سنت کے مطابق ہوگی، اور جمہور کے نمائندے اللہ کی نیابت کرتے ہوئے اسلامی تعلیمات کے مطابق قانون سازی کریں گے۔ سن 1951 میں تمام مکاتب فکر کے 32 علماء کرام نے 22 اسلامی دفعات کا تعین کر کے پاکستان کے آئینی 73 کا آئین بنا۔ آج بھی میں سمجھتا ہوں کہ اسے ایک میثاق ملی کی حیثیت حاصل ہے، ایک قومی میثاق کی حیثیت حاصل ہے، اور تشنگی اس بات کی ہے کہ آئین ایک مقدس صحیفہ تو ہے لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ اس ملک کی جغرافیائی ساخت، اس ملک کی مذہبی ساخت، اس ملک کی سماجی ساخت، اس ملک کی قومیتوں کا مزاج، سب کو اس آئین میں سمویا گیا اور تب جا کر ایک متفقہ آئین ہمیں ملا۔ جو لوگ مذہبی طبقہ ہے وہ مذہب کے حوالے سے تشنگی محسوس کر رہا ہے، اگر کوئی قوم پرست ہے اور وہ صوبوں کے لیے اختیار مانگتا ہے تو اس حوالے سے تشنگی ہے، اگر کوئی انصاف مانگتا ہے انصاف کے حوالے سے تشنگی ہے، لیکن ضرورت اس امر کی ہے آئین کی عملداری سے قوم میں ایک اعتماد پیدا ہوگا۔ اگر آئین کی عملداری نہیں ہے تو پھر آپ شہریوں کو اس ملک کے حوالے سے اعتماد نہیں دیں گے اور عدم اعتماد کی فضا میں ملک کمزور ہو جاتا ہے۔ اس وقت ملک کے اندر عدم اعتماد کی فضا موجود ہے۔ آج پاکستان کی نظریاتی شناخت کو تبدیل کیا جا رہا ہے۔ پاکستان آتا ہے اور جی ایس پی کے عالمی مالیاتی نیٹ ورک میں پاکستان کی شمولیت کو آسیا کی بریت سے مشروط کرتا ہے۔ ہم اس صورت پاکستان کو اس نیٹ ورک میں شریک کریں گے اور اس کی مالیاتی مدد کریں گے اگر تم یہاں پر آسیا کو جو ناموس رسالت کی توہین کی مرتکب ہے اور جس کو دو عدالتوں نے سزا دی ہوئی ہے اگر آپ اس کو رہا کریں گے۔ یہاں تک کہ جب ہمارے سپریم کورٹ نے
فیصلہ محفوظ کر لیا. محفوظ کرنے پر برطانیہ کے پارلیمنٹ میں اضطراب پیدا ہوا اور باقاعدہ ان کی وزارت خارجہ نے ایک خط جاری کیا اور اس بات پر تشویش کی گئی کہ محفوظ کیوں کیا گیا، سنایا کیوں نہیں گیا. برطانیہ اب بھی یہ سوچتا ہے کہ پاکستان ہماری کالونی ہے اور وہ ہمارے مزاج کے مطابق فیصلے کرے گی، اس کی عدالت ہمارے مزاج کے مطابق فیصلے کرے گی. یہ فیصلہ آنے کے بعد قادیانیوں کا سب سے بڑا اجتماع لندن میں ہوا جس میں برطانیہ کے منسٹر نے شرکت کی اور عمران خان کا نام لے کر اس کو یاد دلایا کہ آپ نے کچھ وعدے کیے ہیں اور تمہیں وہ وعدے پورے کرنا ہوں. جب یہاں ہنگامہ کھڑا ہوا تو حکومت کی طرف سے ایک بیان آیا کہ ہم آسیا کی بریت کے فیصلے کے خلاف نظر ثانی کی اپیل کریں گے. یہ بیان آنا تھا کہ جمائے ماں نے ان کو پیغام دیا اور ٹویٹ کیا اس پر کہ عمران خان تم نے نظر ثانی کی باتیں نہیں کی تھی، جو فیصلے ہوئے ہیں اس پر عمل کرو. اب آپ مجھے بتائیں کہ یہ پاکستان ہمارا ہے یا آج بھی ہم ان کے غلام ہیں؟ تو مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے. اگر میں کہ ہم ایک اسٹیبلشمنٹ سے دوسرے اسٹیبلشمنٹ کے حکمرانی تک منتقل ہوئے ہیں، ہم غلامی سے آزادی کی طرف منتقل نہیں ہوئے. اور اس کو ایک نظریہ بنانا ہے ہم نے، جب تک ہم اس کو نظریہ نہیں بنائیں گے پھر مفادات کی جنگ ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ ہم صرف اقتدار کی جنگ لڑ رہے ہیں اور بس. اسمبلی میں سیٹیں اچھی آ گئی تو زبردست انتخاب ہو گیا، کم آ گئی تو پھر گلہ مند اور شکوہ. ہمیں ان حالات پہ بھی نظر رکھنی ہے. جو کل تک کہتے تھے کہ ہم قرضہ نہیں لیں گے، خودکشی کر لیں گے اگر ہم نے قرضہ لیا، آج اس وقت آپ لوگ ان پانچ مہینوں میں جو گزشتہ گزرے ہیں، پانچ مہینوں کے اندر، پانچ مہینوں میں آپ نے روزانہ کے حساب سے 15 ارب روپے کے قرض لیے ہیں، روزانہ کے حساب سے. اب 5 مہینے کو 15 سے ضرب دے دو کتنا بنتا ہے؟ ہر بچہ آج 1.5 لاکھ روپے کا قرضدار ہے. اس کے منہ میں نوالا جاتا ہے تو قرضے کا جا رہا ہے. روپے کی قیمت 145 اور 147 تک پہنچ گئی. ڈالر کی شہنشاہی ہے ہمارے اوپر. زر مبادلہ کے ذخائر آدھے سے بھی کم رہ گئے. اسٹاک ایکسچینج کریش کر چکا ہے، کاروبار ٹھپ ہو چکے ہیں. 50 لاکھ گھر بنانے کا وعدہ اور کروڑوں مکانات گرا دیے گئے. 1 کروڑ نوکریاں دینے کا وعدہ اور کروڑوں نوجوانوں کو نوکریوں سے نکال دیا گیا. کیا مل رہا ہے ہمیں؟ اور اس کے باوجود ابھی تک IMF کے شرائط پوری نہیں ہو رہے. کہ وہ ہمیں قرضہ دے. کل افغانستان روس اور امریکہ کی جنگ کی آماجگاہ تھا، آج پاکستان کو امریکہ اور چین کی جنگ کا آماجگاہ بنایا جا رہا ہے. $35 ارب بجلی پیدا کرنے کے محاذ پر
چائنا نے انویسٹ کیے، 11 ارب ڈالر موٹر وے بنانے میں، گوادر کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ، اتنی بڑی انویسٹمنٹ کا بیڑا غرق کر کے رکھ دیا ہے۔ کیوں؟ امریکہ کہتا ہے کہ آپ کے ملک میں، اور ہتھیار زبردست ہاتھ آیا ہوا ہے۔ جس کو آپ نے پکڑنا ہے، اس پر دباؤ ڈالنا ہے، کرپشن کا الزام لگا دو۔ کرپشن نہیں ہونے چاہیے، لیکن خود کرپشن میں اٹے ہوئے، ناف تک کرپشن میں ڈوبے ہوئے، دوسروں کو کہتے ہو کہ تم کرپٹ ہو، ان پر مقدمے۔ یہ سیاسی مقدمے نہیں ہیں، یہ مشرف کے زمانے میں ہم نے نہیں دیکھے، یہ نیب ہم نے اس وقت نہیں دیکھا، یہ نیب کا کردار ہم نے اس وقت نہیں دیکھا۔ سیاسی انتقام کے لیے بنایا ہوا ایک ادارہ، اور جب 18ویں ترمیم ہو رہی تھی، ہم نے بار بار کہا کہ آج موقع ہے، آپ نیب کو باقاعدہ ختم کر دیں، اس کو آئین سے نکال دیں اس کو۔ لیکن پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ والے کہہ رہے تھے نہیں نہیں اس کو ہونا چاہیے، اب بھگتو بھی، اب بھگتو۔ اگر صوبہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے اپنے بنائے ہوئے احتساب کمیشن کو وہ صوبے میں ختم کر سکتے ہیں، تو پھر وفاق میں ہم کیوں نیب کو ختم نہیں کر سکے؟ بنیادی بات تو یہ ہے، یہ سیاسی انتقام کے لیے بنائے جانے والے ادارے، اس ملک میں آج تک شریعت کورٹ کی تو کوئی اہمیت نہیں ہے، اس کو تو اختیار بھی نہیں مل رہے، لیکن نیب بہت ضروری ہے تاکہ سیاسی انتقام، اور اگر کوئی ملک کو ترقی دینا چاہتا ہے، اس کی معیشت کو بہتر بنانا چاہتا ہے، اسے آپ کہہ دیں کہ جی آپ تو مودی کے یار ہیں، سو غدار ہیں، سو غدار ہیں۔ اور جب ان کی حکمرانی آئی تو آج سب سے زیادہ دوست ان کا مودی، اور آپ کہتے ہیں بہت جنگ ہو گئی، 70 سال ہو گیا، بس اب ختم کرو معاملات کو، اب ہم بھائی بھائی ہیں، پڑوسی ہیں، اب خیر خیریت ہو گئی، اب جناب کرتارپورا کا کوریڈور کھل رہا ہے۔ اور عجیب بات یہ ہے کہ کرتارپورا کا کوریڈور کھول کر کہا جاتا ہے ہندوستان پاکستان تاریخی لحاظ سے ایک پڑوسی، اور سکھ آئیں گے اور ننکانا صاحب زیارت کرنے کے لیے جائیں گے، اور یہ تو ان کی اپنی سرزمین ہے اور ان کی اپنی زیارتیں ہیں، آئیں تشریف لائیں۔ جواب میں انڈیا کیا کہتا ہے؟ انڈیا کہتا ہے تم یک طرفہ کر رہے ہو، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ اور ہمارے ایک منسٹر نے، ایک کھلنڈر منسٹر نے، ہمارا تو پرائم منسٹر کھلنڈر ہے نا، ان کا بھی کوئی ایک منسٹر جو ہے وہ بھی کھلنڈر ہے، جس کے حلف میں شریک ہوا تھا، وہ ہندوستان میں قادیانیوں کا زبردست حامی ہے اور قادیانیوں کے لیے جلسے کرتا ہے، اس کو بلایا اور بلا کر اس تقریب میں شریک کیا، اور ہندوستان نے کہا یہ ذاتی حیثیت سے آیا ہے، یہ ہماری حکومت کا نمائندہ نہیں۔ اب بتاؤ، اگر اس کوریڈور کا نقشہ دیکھیں آپ، تو یہ کرتارپورا سے ہو تو وہ سیدھا قادیان جاتا ہے، تو دراصل قادیان اور ربوے کے درمیان رابطہ پیدا کرنے کی کوشش ہے، سکھوں کا تو ویسے نام لیا گیا ہے۔ اب آپ اندازہ لگائیں، ان کی حکومت آتی ہے تو اسرائیل میں خوشیاں منائی جاتی ہیں،
اور اس وقت قادیانیوں کا سب سے بڑا مرکز اسرائیل میں کھولا جا رہا ہے. اسرائیل اور مرزائیل دونوں ایک ہو گئے. جب ہم یہ باتیں اس پہلو پہ بات کرتے ہیں پھر ناراض ہوتے ہیں. گلہ ہمیں یہ ہے, شکایت ہے ہمیں کہ دھاندلی کے ذریعے ایسے لوگوں کو ہم پر کیوں مسلط کیا گیا جو بیرونی ایجنٹ ہیں اور شواہد بتا رہے ہیں کہ یہ پاکستانی ایجنڈے کے تحت حکومت نہیں کر رہے, ایک بیرونی ایجنڈے کے تحت حکومت کر رہے ہیں. یہ لوگ پاکستان پر کیوں مسلط کیے گئے؟ جن قوتوں نے ان کو مسلط کیا ہے کیا ان سے ہم شکوہ نہیں کریں گے؟ تو ظاہر ہے, وہ ایک دفعہ کوئی ایک کلپ مجھے کسی نے بھیجا اور اسی دن میری کوئی تقریر بھی تھی, تو کوئی ایک ٹرک ڈرائیور ٹرک چلا رہا ہے, سٹیئرنگ کے اوپر بندر بیٹھا ہوا ہے جی, اور ڈرائیور جو ہے وہ اتفاق سے وردی میں ہے, تو وہ بندر سمجھتا ہے کہ واقعی میں گاڑی چلا رہا ہوں جبکہ اصل میں وہ پیچھے وردی والا چلا رہا ہوتا ہے جی. کب تک آپ یہ کام کریں گے؟ چین سے پیسے لینے ہیں تو پہلے آرمی چیف جاتا ہے بیچارہ, سعودی عرب سے پیسے لینے ہیں پہلے آرمی چیف جاتا ہے, امارات سے پیسے لینے ہیں پہلے آرمی چیف جاتا ہے, کبھی انگلی سے پکڑ کر جاتا ہے, کوراڈور کھولتے ہو تو آرمی چیف جاتا ہے. آرمی چیف بیچارہ کب تک آپ کو چلاتا رہے گا؟ آخر وہ بھی تنگ آ جائے گا. کل علی مولا بندر تو خود چلا ہی, یہ جو کل اینما یوجہ لا یأتی بخیر, اس قسم کے ماحول سے ہمیں آج کہ ملک معاشی لحاظ سے بیٹھ گیا ہے, اور یاد رکھو دفاعی لحاظ سے سوویت یونین نہیں ٹوٹا, روس آج بھی دفاعی لحاظ سے سپر پاور ہے. اس کو اگر تباہ کیا ہے تو معاشی معیشت نے تباہ کیا ہے, اور معیشت کی تباہی نے سوویت یونین کا خاتمہ کر دیا ہے. آج چین اگر ترقی کرنا چاہتا ہے اور ایک نئے گروپ تشکیل کر کے اس کی قیادت کرنا چاہتا ہے تو معاشی حوالے سے کرنا چاہتا ہے. اب دنیا میں جنگ معیشت کی ہے. ان پالیسیوں نے, ان رویوں نے ہمیں کسی کا نہیں چھوڑا. اس اعتبار سے ظاہر ہے کہ ہم نے اپنے نظریات کی بنیاد پر آگے بڑھنا ہے, اس ملک کو بچانا ہے, اس کی نظریاتی شناخت کو بچانا ہے, اور بین الاقوامی دباؤ سے ملک کو نکالنا ہے. ایسی حکومت جو بین الاقوامی قوتوں کے ایجنٹ بن کر ہم پر حکومت کریں گے, ہم نے ان کا مقابلہ کرنا ہے. سمجھ لو کہ ہم آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں, سمجھ لو کہ ہم ملک کو ان بین الاقوامی قوتوں سے آزاد کرنا چاہتے ہیں. اگر اس ملک میں ناموس رسالت محفوظ نہیں ہے اور ناموس رسالت کے مرتکب لوگوں کو سپریم کورٹ کی سطح پر تحفظ فراہم کیا جاتا ہے, اور توہین رسالت کے جرم کو کی حوصلہ افزائی کی جاتی ہے, تو پھر ہم نہیں لڑیں گے میدان میں تو پھر کون لڑے گا؟ اشارہ کوا.
اس اعتبار سے ہم نے جو ملین مارچ کیے ہیں متحدہ مجلس عمل کے عنوان سے کراچی میں، لاہور میں، سکھر میں، مظفر گڑھ میں، لاکھوں انسانیت نے اس میں شرکت کی ہے، لاکھوں انسانیت نے، تا حد نظر انسانیت اس میں شریک ہوئی ہے۔ ظاہر ہے کہ اس کا معنی یہ ہے کہ قوم کے اندر رسول اللہ سے محبت کرنے والے ابھی زندہ ہیں، اس کے ناموس پر مر مٹنے والے ابھی زندہ ہیں، اس کی ختم نبوت کے تحفظ کے لیے پروانے ابھی زندہ ہیں۔ اور اب انشاءاللہ 27 جنوری کو ڈیرہ اسماعیل خان میں ملین مارچ ہوگا انشاءاللہ، اور وہ بھی تاریخی ہوگا، دنیا دیکھے گی کہ پاکستان کے لوگ اس ملک کے نظریے کے ساتھ اور اس ملک میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت اور آپ کے ناموس کے ساتھ کیا عقیدت رکھتے ہیں، کس طرح اپنے عشق کا مظاہرہ کرتے ہیں، کس طرح اس پر مر مٹنے کے لیے شمع رسالت کے پروانے امڑتے ہیں، یہ وقت بتائے گا۔ اور انشاءاللہ آگے پروگرام انشاءاللہ پھر اسی دن ہم دیں گے انشاءاللہ العزیز۔ یہ قافلہ رکے گا نہیں، آگے بڑھے گا۔ حضرت شیخ امان اللہ صاحب کی زندگی کا مقصد آگے بڑھانا ہے اور اس کو آگے لے جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ دعا فرمانے، الحمدللہ رب العالمین۔